नाज़रीन, जब से तहरीक इंसाफ ने कौमी सलामती कमेटी का बाइकाट किया है, हुकूमत की तरफ से उन्हें ये ताना दिया जा रहा है, ये तनकीद भी की जा रही है कि वो दहशत गर्दों के साथ खड़े हो गए। तो दूसरी तरफ से भी बयानिया आ गया है PTI की तरफ से भी कि नवाज शरीफ साहब क्यों नहीं आए। अगर हम नहीं आए, हमने वजूहात बताई, तो नवाज शरीफ क्यों नहीं आए, इसका अब देखिए क्या जवाब देते हैं इसके मतलब। फिर दूसरी बात है नाज़रीन, MQM ने धमकियां देनी शुरू कर दी। कौन सी MQM? लंदन वाली नहीं, खालिद मकबूल सिद्दीकी वाली MQM। क्या हम हुकूमत छोड़ देंगे? कहाँ आप हुकूमत छोड़ते हैं भाई, ये तो मुझे पता है आप नाराज क्यों हैं खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब। मुस्तफ़ा कमाल को वजीर जिन्होंने बनवाया है, उनको जाके कह दें आप कि हुकूमत छोड़ देंगे, तो मैं आपको मान जाऊंगा। नहीं कहेंगे आप। फिर नाज़रीन, अवामी मसला, चीनी महंगी दर महंगी, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ अपने ऐलानात पर अमल नहीं करा सके। 130 रुपए फी किलो चीनी फरोख्त करने का उन्होंने ऐलान किया था, वादा किया था, बड़ा गुस्सा किया था। आज नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने ऐलान कर दिया है कि चीनी 164 रुपए सरकारी रेट मुकर्रर हो गया है। मार्केट में कितने में बिक रही है? 175 से 180 85 रुपए तक। यानी शुगर माफिया के आगे हुकूमत ने घुटने टेक दिए हैं। और वैसे ही नारे लगाने का क्या फायदा फिर शहबाज शरीफ साहब, शबाना रोज मेहनत का। फिर नाज़रीन, मामला है रेड जोन में एहतजाज होते हैं, तो आज असम्बली में पूरी तफसील आई है कि कितने सिक्योरिटी पे अखराजात आते हैं, आए हैं, उसकी मैं तफसील आपको बताऊंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ तारिक सुमैर, डेली मुमताज डिजिटल के साथ। सबसे पहले मैं आता हूँ नाज़रीन कौमी सलामती कमेटी के इजलास के हवाले से। उसमें एक तनकीद हो रही है, मैंने भी की है, कि PTI को बाइकाट नहीं करना चाहिए था। वो जो रीज़न देते हैं कि खान साहब से मुलाकात नहीं कराई गई, पेरोल पे रिहा किया जाए, वो एक सेकेंडरी हैसियत रह जाती है उनकी। फिर कि जब कौमी मामला हो, दहशत गर्दी जैसा मामला हो, हसास तरीन मामला हो, तो आपको जाना चाहिए था। अब देखें, जो मुझे ज़राए से बातें पता चली हैं, आज भी कुछ कल भी, मौलाना फजल रहमान साहब ने डट के वही बातें की हैं जो वो अपनी तकरीरों में भी करते रहे हैं, और उससे ज़्यादा बढ़ के भी की हैं। सामने बैठे हुए हज़रात को सुनाई हैं। सामने कौन बैठे हुए थे? आर्मी चीफ साहब बैठे हुए थे, और उनके साथी बैठे हुए थे। उनको मशवरे भी दिए हैं, तजावीज़ भी दी हैं। तो यही बात, यही काम शिबली फराज नहीं कर सकते थे, उमर अयूब नहीं कर सकते थे, बैरिस्टर गौर नहीं कर सकते थे। बैरिस्टर गौर वहाँ पेशावर में तो मिल सकते हैं आर्मी चीफ को, सिक्योरिटी की मीटिंग में जाके रास्ता बनाने की बात कर सकते हैं कि इमरान खान को रिलीज़ किया जाए, ये किया जाए। यहाँ नहीं बात कर सकते। तो गंडापुर ने तो नाम ही नहीं लिया इमरान खान का। कल मैंने कल भी कई बात कही है, चैलेंज करता हूँ, बता दें, साबित कर दें। वो गेले शिकवे ये वो फेडरल गवर्नमेंट से इधर, वो ठीक है, उन्होंने किए। तो अब नया बयानिया आया है जो PTI की तरफ से आया है, वो ये कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब 3 मरतबा के वज़ीर-ए-आज़म हैं, बड़े काबिल एहतराम है मेरे लिए, तो बहुत मैं उनका एहतराम करता हूँ। और उनके दौर में दहशत गर्दी को कंट्रोल किया गया, APS का वाक़या हुआ, नवाज शरीफ फ्रंट पे खेले और ऑपरेशन कामयाब बनाए। फिर वो ना में नहीं आए, वो इमरान खान की तरह नहीं हुए कि वज़ीर-ए-आज़म होते हुए सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग हो और आर्मी चीफ बैठे हों और सारी अपोजिशन बैठी हो तो वज़ीर-ए-आज़म ना आए। वो खुद चल के बनी गाला इमरान खान के पास गए थे बतौर वज़ीर-ए-आज़म। क्या ये झूठ बोल रहा हूँ मैं? नहीं, रिकॉर्ड का हिस्सा है। चौधरी निसार साहब भी उस मीटिंग में मौजूद थे, और भी इरफान सिद्दीकी साहब भी मौजूद थे, और PTI के रहनुमा भी मौजूद थे। तो नवाज शरीफ साहब को कल की मीटिंग में आना चाहिए था। अब ये दलील दी जाती कि जी उनकी पार्टी, ठीक है, उनकी पार्टी के वज़ीर-ए-आज़म है शहबाज शरीफ साहब, उनके भाई हैं, लेकिन नवाज शरीफ साहब को आके बताना चाहिए था कि उन्होंने बतौर वज़ीर-ए-आज़म किस तरीके से मामलात को हैंडल किया, कैसे APC बुलाई और उसको कामयाब बनाया, नेशनल एक्शन प्लान तैयार किया। या के बताते तो किसी को तनकीद का मौका नहीं मिलता। अब वो सफ़ में खड़ा करना चाहती हैं। PTI बयानिया बना रही है कि ना, अगर हम नहीं आए तो नवाज शरीफ भी नाराज़ हैं जी, वो नहीं आए। नवाज शरीफ और इमरान खान सेम पेज पे, इस तरह की बातें शुरू कर दी हैं।
تو یہ لہذا شیر افضل مروت صاحب بھی کہتے ہیں جی میاں نواز شریف کو آنا چاہیے تھا، اور نواز شریف نے اجلاس میں شرکت نہ کر کے اپنی جماعت پر بڑا دھماکہ کیا، یعنی بڑا حملہ کیا. یہ وہ کہتے ہیں کہ یہ وہ ساتھ یہ بھی شیر افضل مروت کہتے ہیں کہ اس معاملے پر تحریک انصاف اور نواز شریف کا موقف ملتا جلتا ہے، یعنی وہ اس صف میں کھڑا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو دیکھتے ہیں عطا تارڑ صاحب اس کا کیا جواب دیتے ہیں، رانا ثناء اللہ صاحب کیا جواب دیتے ہیں، مریم اورنگزیب کیا جواب دیتی ہیں. بہرحال مریم نواز صاحبہ تو آئی ہوئی تھی، ایز چیف منسٹر آئی ہوئی تھی نا، جیسے گنڈا پور ایز چیف منسٹر آیا ہوا تھا. تو میاں نواز شریف صاحب کو، میری رائے میں غلط بھی ہو سکتی ہے، کہ میاں نواز شریف صاحب کو آنا چاہیے تھا. ناظرین دوسرا معاملہ ہے ایم کیو ایم کا، میں مختصراً ذکر کرتا چلوں. جب سے جناب مصطفیٰ کمال کو وزیر صحت بنایا گیا ہے، ایم کیو ایم کی قیادت یعنی خالد مقبول صدیقی ہو گئے، امین الحق صاحب ہو گئے، اور یہ فاروق ستار صاحب، یہ ناراض چلے آ رہے ہیں. کھچڑی پکا رہے ہیں. وہ کیا حلیم پکا رہے ہیں، حلیم. وہ الطاف بھائی لندن میں حلیم پکاتے ہیں، تو یہ بھی حلیم پکا رہے ہیں. حلیم پک رہی ہے ابھی دیکھ گلی نہیں ہے ان کی. اور بھائی مصطفیٰ کمال کو جنہوں نے وزیر بنوایا ہے ان کے سامنے جا کے کراچی میں کہہ دیں یا اسلام آباد میں کہہ دیں خالد مقبول صدیقی صاحب کہ جی یہ آپ نے غلط کیا ہے، میں وزارت سے استعفیٰ دیتا ہوں. میں مان جاؤں گا خالد مقبول صدیقی کو. آج امین الحق صاحب کہہ رہے ہیں جی ہمیں فنڈ نہیں مل رہے، ہم سوچیں گے، ہم میٹنگ بلا رہے ہیں، ہم حکومت میں رہنا چاہتے ہیں یا اپوزیشن میں. بھائی آپ حکومت میں ہی رہیں گے، اپوزیشن میں کہاں جائیں گے؟ کراچی میں، سندھ میں پیپلز پارٹی آپ کو سپیس نہیں دے رہی. یہ تھوڑی بہت سپیس آپ کو ملی ہوئی ہے، یہاں پہ 2 وزارتیں ملی ہوئی ہیں. اور جس انداز میں خالد مقبول صدیقی صاحب نے وزارتیں چلائی ہیں، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا جو حال کر کے گئے ہیں، ایجوکیشن میں تو چلیں ایک سیکٹری صاحب اچھے محی الدین وانی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، معاملات کو چلا رہے ہیں، اسکولوں کے حالات بہتر بنائے ہیں. لیکن بطور وزیر ان کا کیا انپٹ ہے خالد مقبول صدیقی کا؟ یہ بتا دیں مجھے. امین الحق صاحب بتا دیں، فاروق ستار صاحب بتا دیں، کوئی اور لوگ بتا دیں. مصطفیٰ کمال کی کل وزیراعظم شہباز شریف نے تعریف کر دی. پولیو کا وہ کیس تھا، ایک ہیپاٹائٹس کی تقریب تھی، اس حوالے سے ہیپاٹائٹس کنٹرول کی، تو وہاں انہوں نے بطور میئر ان کے کاموں کی تعریف بھی کی، تو اس پہ بھی شاید ناراض ہے. ناظرین شوگر کا معاملہ ہے بڑا، چینی کا بڑا ایشو ہے، عوامی ایشو ہے. آج اسحاق ڈار صاحب نے ایک میٹنگ چیئر کی اور شوگر مافیا یعنی شوگر ملز مالکان وہاں بیٹھے ہوئے تھے. اور شوگر ملز مالکان کی حکومت میں آپ کون نمائندگی کر رہا ہے؟ سب سے بڑی ہمایوں اختر صاحب کے بھائی ہارون اختر صاحب ایس اے پی ایم بن گئے ہیں انڈسٹریز منسٹریز کے. اور شہباز شریف صاحب نے چند دن پہلے میٹنگ کی، بڑے غصے کا اظہار کیا، بڑا غصے میں تھے. چینی اتنی مہنگی کیوں ہوگی؟ 160 روپے 170 روپے کلو ہو گئی، اس کو کم کرو، 130 40 پہ لاؤ. تو نہیں مانے ہم یہ مالکان. آج کیا ہوا؟ شہباز ڈار صاحب نے کیا اناؤنس کیا ناظرین؟ ایکس مل پرائس جو ہے 154 سے 159 روپیز فی کلو، اور اوپن مارکیٹ میں سرکاری ریٹ ہوگا 164 روپے. شہباز شریف صاحب نے خود اور اس وقت کے وزیر صنعت رانا تنویر صاحب نے یہ دعویٰ کیا، اعلان کیا کہ ہم 130 سے اوپر قیمت نہیں جانے دیں گے. بھئی اب آپ جواب دیں نا شہباز شریف صاحب، رانا تنویر صاحب، آپ جواب دیں اس بات کا. اس کا مطلب ہے آپ شوگر مافیا کے پر نہیں کاٹ سکے، تو پھر خالی دعوے کیوں کرتے ہوتے ہیں؟ اب ناظرین اس وقت جو مارکیٹ میں پرائس ہے 170 سے لے کر 185 روپے مل رہی ہے. جس کا جو دل چاہتا ہے وہ ریٹ لگا رہا ہے. میں نے خود چند دن پہلے خریدی 180 روپے، اور وہ میں نے پھر واٹس ایپ بھی کی پی ایم ہاؤس میں ایک اعلیٰ افسر کو کہ یہ دیکھیں وزیر اعظم صاحب نے یہ اعلان کیا، یہ قیمت ہے فلاں فلاں جگہ پہ. تو انہوں نے کہا ہم ایکشن لے رہے ہیں. تو آج بڑا اچھا ایکشن لیا جی ڈار صاحب نے. اب پتہ نہیں ڈار صاحب کو کیا بریفنگ دی گئی، کیا کیا گیا، کہانی دی گئی. ناظرین ایک اور معاملہ ہے، مختصراً بتاتا چلوں. ہمارے دوست بھائی ہیں طلال چودھری صاحب، بڑے مشہور ہوئے ہیں اس دن سے، جس دن سے انہوں نے وہ اسمبلی میں ایک فقرہ بولا ہے تنظیم سازی. وہ ان پہ الزام تھا ایک
تو اس پہ نعرہ بازی کی پی ٹی آئی والوں نے. تو آج تو پی ٹی آئی والوں نے کوئی نعرہ بازی ایسی نہیں کی. وہ بڑا بر وقت اس نے جواب دیا کہ بنی گالہ میں جا کے تربیت لوں گا. آج ایک میرین بھٹو کا سوال تھا تو اس کی ڈیٹیل آئی ہیں کہ ریڈ زون میں احتجاج پر 5 سالوں میں 1,35,58,00,000 روپے کے اخراجات آئے. یہ 2019 سے 2024 تک کی تفصیل ہے. 2019 میں مولانا فضل الرحمان صاحب نے احتجاج کیا تھا نا جی, تو اس پہ 15,77,00,000 روپے آئے ہیں. پھر 2020 میں بھی بلاول بھٹو نے اور مولانا صاحب نے انہوں نے کیا تھا, اس پر 9,61,00,000 روپے اخراجات آئے. 2021 اور 22 میں بھی مریم نواز نے کیا تھا, ایک بلاول بھٹو نے کیا تھا. پھر 22 میں جب حکومت چلی گئی تھی ناظرین اپنا عمران خان کی, وہ ایک احتجاجی جلوس لے کر آئے تھے, اس پہ سب سے زیادہ اخراجات آئے 27,79,00,000 روپے. پھر 2022 سے 23 اور 24 کے دوران جو احتجاج ہوئے, اس دوران سب سے زیادہ اخراجات آئے. یہ احتجاج پی ٹی آئی نے کیے, ریگولرلی بیسس پہ کیے. 72,40,00,000 روپے کے اخراجات آئے ہیں. اور یہ اخراجات اگر اس پر وہ میرین بھٹو کہتی ہیں کہ اربوں روپے کے اخراجات آئے صرف قیدی نمبر 804 کے لیے. اس پر جو طلال چودھری نے اپنا موقف پیش کیا وہ الگ ہے, لیکن یہ دیکھیں کہ یہی اخراجات اگر 1,35,00,000 کے تو 2 کالج بن جاتے. اسلام آباد میں 2 سرکاری اسپتال ہیں بڑے, ان کی ایکسپینشن ہو جاتی. پولی کلینک کی ایکسپینشن مشرف دور سے کہانی ہم سن رہے ہیں, PC1 بن گیا, فلاں ہو گیا, نہیں ہو رہا. یہاں پمس کے جو حالات ہیں وہ بنتے, یہاں پہ خرچ ہو جاتے کاش. اور دیہی علاقوں کے جو ہمارے اسلام آباد کے بھائی ہیں, وہاں صحت کی سہولتیں نہ ہونے کے برابر ہیں, وہاں خرچ ہو جاتے. کاش ایسا صورتحال پیدا نہ ہوتی. تو انشاءاللہ ناظرین جلد آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.